بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز طلبہ، میں ہوں پروفیسر سید ضیاء الرحمان گیلانی، صدر شعبہ اردو، اپیکس کالجز۔ آج ہم ڈسکس کرتے ہیں فیز 3 کے پرچہ اردو کو۔ سب سے پہلے حصہ مروزی، کیٹیگری ہے بی اینڈ سی۔ مروزی حصہ، سب سے پہلا سوال ہے، ردیف سے پہلے ہمیشہ آتا ہے قافیہ، درست جواب ہوگا اس کا۔ نمبر 2 ہے، اصطلاح شعر میں وہ الفاظ جو قافیہ کے بعد بار بار آتے ہیں وہ بدلتے نہیں، اس کا جواب ہے ردیف۔ نمبر 3 ہے، قافیہ کے لغوی معنی ہے پیچھے آنے والا، درست ہوگا۔ نمبر 4 ہے، غزل میں ردیف نہ ہونے کی صورت میں قافیہ آتا ہے، یہ مصرعے کے آخر میں آتا ہے۔ نمبر 5 ہے، لفظ قافیہ کی جمع ہے قوافی۔ نمبر 6، قصیدہ کے پہلے شعر کو کہتے ہیں مطلع۔ نمبر 7، حسن مطلع آتا ہے اصل مطلع کے بعد۔ نمبر 8، تخلص کے معنی ہے بناوٹ کے۔ نمبر 9 ہے، مطلع کے لغوی معنی ہے طلوع ہونے کی جگہ۔ نمبر 10، جس شعر میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرے اس کو کہتے ہیں مقطع۔ شکریہ۔